وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. محترم ناظرین کرام, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت صحابہ کرام کے دلوں میں کیسی تھی, اس کا اندازہ آئیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس جواب سے دیکھتے ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا, کیف کان حبکم لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ لوگوں کی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کیسی تھی؟ سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, کان احب الینا من اموالنا و اولادنا و آبائنا و امہاتنا و من الماء البارد علی الظما, کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہماری نگاہوں میں ہمارے مال سے, ہماری اولاد سے, ہمارے آبا و اجداد سے, ہماری ماؤں سے, یہاں تک کی سخت گرمی کے موسم میں, انتہائی شدید پیاس کے عالم میں, ٹھنڈے پانی سے بھی کہیں زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہماری نگاہوں میں محبوب تھے. ناظرین کرام, یہ تھا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت. یہی وجہ ہے کہ عروہ بن مسعود الثقفی جو بعد میں مسلمان ہو گئے تھے, انہوں نے صلح حدیبیہ کے موقع پر جب مشرکین کی جانب سے آ کر مسلمانوں کے حالات کا جائزہ لیا اور جا کر کے اپنی قوم میں جو نقشہ کھینچا ہے اس سے صحابہ کرام کی محبت کا بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے. عروہ بن مسعود ثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, مشرکین مکہ کو مخاطب کرتے ہوئے, اے قوم, واللہ لقد وفدت علی الملوک ووفدت علی قیصر وقسریٰ والنجاشی, واللہ ان رأیت ملکاً یعظمہ اصحابہ ما یعظم اصحاب محمد محمدا, کہتے ہیں اے قوم کے لوگو, اللہ کی قسم, میں ایک قاصد, ایک سفیر کی حیثیت سے میرا بہت سارے بادشاہوں کے دربار میں حاضری ہوئی ہے میری, اور اسی حوالے سے میں روم کے بادشاہ قیصر, فارس یعنی ایران کے بادشاہ کسریٰ, اور اسی طرح سے حبشہ کے بادشاہ نجاشی کے پاس میں گیا ہوں, لیکن رب کعبہ کی قسم, میں نے کسی بادشاہ کو ایسا نہیں پایا کہ اس کے لوگوں نے اس کی ویسی محبت کی ہے جتنی محبت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی, جتنی تعظیم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کر رہے ہیں. مزید کہتے ہیں, واللہ ما تنخم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نخامہ الا وقعت فی کف رجل منکم, کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ناک سے ریٹھ یا منہ سے تھوکتے نہیں تھے کہ قدلک بہا وجہہ وجلدہ, کہ ایک صحابی اسے چھین کر کے اپنے چہرے پر اور اپنے جسم پر ملتا ہے. وَإِذَا أَمَرَهُمْ اِبْتَدَرُوا أَمْرَهُ, اور آپ اگر انہیں کسی کام کے کرنے کا حکم دیتے ہیں تو ایسی صورت میں یہ لوگ اس کام کو کرنے کے لیے دوڑ پڑتے ہیں, اور جب آپ وضو کرتے ہیں تو وضو کے پانی کو حاصل کرنے کے لیے ایسا لگتا ہے کہ یہ جھگڑ جائیں گے. مزید کہتے ہیں کہ جب آپ گفتگو کرتے ہیں تو یہ اپنی آوازوں کو پست کر لیتے ہیں. وَمَا يُحِدُّونَ إِلَيْهِ النَّظْرَ تَعْظِيمًا لَهُ, اور محبت میں, آپ کی تعظیم میں کسی بھی شخص کے اندر اتنی طاقت نہیں ہوتی ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ سکیں. یہ آپ کی حیبت, آپ کی عظمت, آپ کی محبت ان کے سینوں میں, ان کے دل و دماغ میں پیوست ہے. یہ ہے صحیح معنوں میں محبت رسول کا تقاضا. محبت رسول یہ نہیں ہے کہ ہم زبانی طور پر آپ کی محبت کے گن گائیں, آپ کی نعت خوانی کریں, کچھ مواقع پر آپ کو یاد کر کے اور محبت کا اظہار کریں, بلکہ محبت تو یہ ہے کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو, آپ کی سنت کو, آپ کے کردار کو, آپ کے اعمال و افعال کو پڑھیں, جانیں اور ان کو اپنی زندگی میں نافذ کریں. ناظرین کرام,
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب محبت ہماری شرعی اس انداز کی ہے کہ ہمیں دنیا اور دنیا کے اندر موجود تمام چیزوں سے زیادہ اللہ اس کے رسول سے محبت ہونی چاہیے، تو آئیے کتاب و سنت کی روشنی میں ہم اس سوال کا جواب ڈھونڈتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہم محبت کرتے ہیں، آخر کتاب و سنت کی روشنی میں وہ کون سے اسباب ہیں، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ کون سے اعمال ہیں، یا کون سی وجہیں ہیں جن کی وجہ سے ہمارے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا ضروری ہو جاتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا ہم لوگوں کے لیے اس لیے بھی ضروری ہو جاتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کے یہاں، اللہ رب العزت کے یہاں بہت زیادہ عظیم مقام پر فائز تھے، بہت زیادہ بلند مقام پر فائز تھے. اور اس کی واضح دلیل یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اعزاز اللہ رب العزت نے عطا کیا، جو مقام اللہ رب العزت نے عطا کیا، اس مقام پر کوئی شخص نہیں پہنچ سکا. جس طرح سے آپ کو اسراء اور معراج کے سفر میں لے جایا گیا، براق پہ بٹھا کر کے رات کے ایک حصے میں سارے انبیاء کو اکٹھا کر کے آپ کے پیچھے کیا، اور آپ آخر میں آ کر کے سب کے امام بن رہے ہیں، آسمان کے ساتوں آسمان پر ایک بار دیگرے جا رہے ہیں، آپ کا استقبال ہو رہا ہے، وہاں کوئی نہ کوئی نبی ہے اور فرشتے ہیں اور بہت ہی اچھے انداز میں، پھر اللہ رب العزت ایسے مقام پر آپ کو بلا کر کے اور آپ سے ہم کلام ہو رہا ہے، سرگوشی کر رہا ہے جہاں جبریل کو بھی جانے کی اجازت نہیں ہے. یہ رتبہ، یہ بلند مقام آپ کو جو دیا ہے اللہ رب العزت نے، اس کا تو کچھ تقاضا ہوتا ہے. اس کا یہ تقاضا تو نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر مظالم ڈھائیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بے وفائی کی جائے، جیسا کہ مشرکین مکہ نے کیا، جس کا ذکر آگے آ رہا ہے. آئیے قرآن کریم کے اندر اللہ رب العزت نے اپنے رسول کو کس انداز میں بیان کیا ہے دیکھتے ہیں. پورے قرآن میں آپ دیکھیں تو اللہ رب العزت نے اپنے رسول کی کیسے مقام کو واضح کیا ہے کہ جتنے انبیاء ہیں سب کے نام لے کر کے اللہ رب العزت نے یا موسیٰ یا ابراہیم اس قسم کے الفاظ استعمال کیے، لیکن اپنے نبی کو کہیں اللہ رب العزت نے یا محمد نہیں کہا، بلکہ جہاں بھی کہا یا ایہا الرسول یا ایہا النبی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام تو چند مقام پر آ رہا ہے لیکن وہ بھی آپ کو پکارا نہیں جا رہا ہے. اللہ رب العزت نے آپ کے کہیں یا ایہا المزمل، یا ایہا المدثر، یا ایہا الرسول، یا ایہا النبی، اس قسم کے اچھے اچھوتے انداز میں اس نے آپ کو مخاطب کر رہا ہے. اور آپ کی تعریف کا جو عالم ہے، اللہ رب العزت نے آپ کے عقل کی تعریف کی، فرمایا ما ضل صاحبکم وما غوا. لوگ آپ کو مجنو کہتے ہیں لیکن میرے نبی کی شان یہ ہے کہ وہ اس کی عقل صحیح ہے، وہ گمراہ نہیں ہوا ہے. آپ کی نگاہ کی تعریف کر رہا ہے، وما زاغ البصر وما طغى، آپ کی نگاہ بھٹکی نہیں ہے، صحیح سالم ہے. آپ کے دل کی تعریف کر رہا ہے، ما کذب الفؤاد وما رأى، جنت و جہنم کے جو مناظر اسراء و معراج کے موقع پر نبی نے دیکھا ہے، اس کے دل نے اس کو جھٹلایا نہیں. آپ کے سینے کی تعریف کر رہا، علم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے تیرے سینے کو نہیں کھولا دو دفعہ بچپن میں، اور اسی طرح سے معراج کے موقع پر آپ کے سینے کو چاک کیا گیا، مائے زمزم سے دھویا گیا اور اس میں نور حکمت ڈالی گئی اور انسانی جو خامی تھی اس کو نکالا گیا. اللہ رب العزت نے آپ کے ذکر کو بلند کرتے فرمایا ورفعنا لک ذکرک، اے نبی ہم نے آپ کی شان کو، آپ کے ذکر کو بلند کیا، چنانچہ جب اذان ہوتی ہے تو آپ کا ذکر کیا جاتا ہے، جب شہادتین کا اقرار ہوتا ہے تو آپ کا ذکر کیا جاتا ہے، آپ کی پاکی کا تذکرہ کرتے فرمایا وضعنا عنک وزرک، اور ہم نے آپ سے بوجھ کو ہٹا دیا ہے، ختم کر دیا ہے. جس معلم کو، جس استاذ کو آپ کے لیے منتخب کیا، اس کی بھی تعریف کی، علمہ شدید القوا، انتہائی قوی و طاقتور فرشتے نے اس نبی کو تعلیم دی ہے، لہذا اس نبی کا علم پختہ ہے، قابل اعتماد ہے. آپ کی صداقت کا، چونکہ آپ صادق و امین تھے، اللہ رب العزت نے تعریف کی وما ينطق عن الهوى، آپ اپنے خواہش سے کوئی بات نہیں کہتے، جو کہتے ہیں وہی ہوتی ہے، لہذا اسے تسلیم کرنا چاہیے. آپ کے حلم و بردباری کا بھی اللہ رب العزت نے تذکرہ کیا، بالمؤمنین رؤوف الرحیم، یہ نبی مومنوں پر رحم کرنے والا ہے. اور پوری شخصیت کو اس مختصر سے جملے میں تعریف کرتے ہوئے بیان فرمایا وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، آپ اعلیٰ اخلاق پر فائز ہیں. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، اور اے نبی
آپ سراپا ساری انسانیت کے لیے، صرف مسلمانوں کے لیے نہیں، ساری انسانیت کے لیے آپ رحمت بنا کے بھیجے گئے ہیں۔ معلوم یہ ہوا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام و مرتبہ اللہ رب العزت کے ہاں بہت بلند ہے۔ تو پہلی وجہ تو یہ ہے۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اللہ رب العزت کی محبت کے تابع ہے۔ اللہ رب العزت نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو اپنی اطاعت قرار دی ہے۔ ہم صحیح معنوں میں اللہ رب العزت سے اسی صورت میں محبت کر سکتے ہیں جب صحیح معنوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کریں، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت صرف اسی وجہ سے ہے کہ وہ اللہ کے چہیتے ہیں، اللہ نے انہیں اپنے دین کے لیے منتخب کیا تھا۔ تو اگر ہم نبی سے ویسی محبت کرتے ہیں جیسے اللہ نے محبت کرنے کا حکم دیا ہے، گویا کہ ہم اللہ رب العزت کے بتائے ہوئے طریقے پر رسول کو چاہتے ہیں تو اللہ رب العزت کو چاہتے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ آپ ساری انسانیت کے سردار، سارے انبیاء کے امام ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، انا سید ولد آدم، آدم کی اولاد کا میں سردار ہوں، میں وہ پہلا انسان ہوں جس کی قبر روز قیامت سب سے پہلے پھٹے گی، واول شافع واول مشفع، اور سب سے پہلے میں سفارش کروں گا اور سب سے پہلے میری سفارش قبول کی جائے گی۔ روز قیامت حمد اور تعریف کا جھنڈا، تعریف کا علم، حمد کا علم اٹھانے والا میں ہوں گا۔ یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہے۔ اس وجہ سے بھی ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں، یہ ہمیں کرنا چاہیے، اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جہنم سے بچایا ہے اور صحیح راستے کی جانب ہماری رہنمائی کی ہے۔ اور یہ ایسا احسان ہے، یہ آپ کا ایسا ہمارے اوپر کرم ہے اللہ رب العزت کے بعد، کہ پوری دنیا کی نعمت اس کے برابر نہیں ہو سکتی ہے۔ انسان شرک میں ہے، کفر میں ہے، بدعت و خرافات میں ہے، رسول کی سنت سے دور ہے، اس سے زیادہ عذاب اس دنیا کے اندر اور مرنے کے بعد کچھ نہیں ہو سکتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہمیں ان برائیوں سے اگر نکال رہی ہیں تو یہ آپ کا ہمارے اوپر بہت زیادہ احسان ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری مثال اور میری امت کی مثال اس شخص کی طرح سے ہے جس شخص نے آگ روشن کی، آگ روشن کرنے کے بعد پتنگے آ کر کے اس میں گر رہے ہیں اور جل کر کے خاک ہو رہے ہیں، میں لوگوں کو جہنم کی آگ سے کھینچ کھینچ کر کے نکال رہا ہوں اور تم ہو کہ تم اس کے اندر جا رہے ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم اس لیے بھی محبت کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے تعلق سے بہت زیادہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے محبت کرتے تھے، ہمارے خیر خواہ تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لکل نبی دعوۃ مستجاب فتعجل کل نبی دعوتہ وانی اختبأت دعوتی شفاعۃ لامتی یوم القیامہ فہی نائلۃ ان شاء اللہ من مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا، کہ ہر نبی کو اللہ رب العزت نے ایک مقبول دعا کی اجازت دی تھی کہ ایک وہ دعا کریں جو دعا اللہ رب العزت قبول کرے گا۔ چنانچہ سارے انبیاء نے اس دنیا کے اندر اپنی وہ دعا اللہ رب العزت سے مانگ لی، کر لی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، وَإِنِّ اخْتَبَأْتُ دَعْوَتِي شِفَاعَةٌ لِأُمَّتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ، کہ میں نے اپنی اس دعوت کو، اس دعا کو بچا کے رکھا ہے، اسٹور کر کے رکھا ہے، چھپا کے رکھا ہے، اور وہ میری امت کے حق میں انشاءاللہ روز قیامت ہوگی۔ اور مجھے اللہ کی ذات سے قوی امید ہے کہ جو لوگ شرک سے پاک ہو کر کے توحید پر دنیا سے رخصت ہوں گے، انشاءاللہ میری اس دعا کا اثر انہیں ضرور ملے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم اس لیے بھی محبت کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری خاطر بہت ساری پریشانیوں کو برداشت کیا، اور ہمارے وہ حد درجہ مخلص ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جادوگر کہا گیا، آپ کو شاعر کہا گیا، آپ کو مجنو کہا گیا، آپ کو کاہن کہا گیا، آپ کو بددین کہا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹ پر اوجھڑی ڈالی گئی، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گلے میں فندہ لگایا گیا تاکہ آپ کو ختم کر دیا جائے،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قتل کی سازش رچی گئی اور آپ کے قتل کرنے والے کے لیے ایک عام اعلان کیا گیا ہجرت کے موقع پر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ سے مکہ سے مدینہ آئے تو بھی نہیں بخشا گیا, جنگ احد میں آپ کے دانت شہید کر دیے گئے, آپ کے چہرے کو خون سے تر کر دیا گیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو طائف کے موقع پر آپ کو تکلیف دی گئی. مدینہ کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم, جن کا یہ اعزاز اللہ رب العزت کے یہاں ہے کہ اس تک کوئی نہیں پہنچا ہے, آپ کے گھر میں آپ کی بیوی کو متہم کیا گیا, سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ظالم قرار دیا گیا حنین کے موقع پر اور کہا اے نبی آپ عدل کیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کھانے میں زہر ڈالا گیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر پتھر گرا کر کے ہلاک کرنے کی ایک یہودیہ نے سازش رچی جسے فرشتے نبا کر کے خبر دیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا گیا. یہ سارے جال بنے گئے, یہ ساری پلاننگ کی گئی, یہ ساری سازشیں رچی گئیں, لیکن ان ساری سازشوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہماری خیر خواہی سے, ہمیں جہنم سے آزاد کرنے سے, ہمیں جنت کی طرف لے جانے سے نہیں روکا. اور اتنا ہی نہیں بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہماری تکلیف کو بہت زیادہ محسوس کرتے تھے, چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے مسواک کو ہر نماز میں محض اس لیے ضروری نہیں قرار دیا کہ آپ کہہ رہے ہیں لولا انا شق علی امتی, میں اپنی امت کے لیے اس کے اندر مشقت محسوس کر رہا ہوں اس لیے میں آپ کے لیے واجب قرار نہیں دے رہا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے کتنے خیر خواہ تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارادہ کیا گھروں کو آگ لگانے کے لیے, جو لوگ فجر میں نہیں آتے, جو لوگ عشاء کی نماز میں نہیں آتے, لیکن محض اس وجہ سے نہیں, گھر میں بچے ہیں عورتیں ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم امتیوں کے لیے کتنے خیر خواہ تھے کہ 50 وقت کی نماز ہمارے اوپر واجب کی گئی تھی, لیکن بار بار اللہ رب العزت سے سفارش کر کر کے آپ نے اس کو کم کرایا, 5 میں تبدیل کرایا, لیکن اجر 50 کا باقی رکھا گیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے کس قدر خیر خواہ تھے کہ آپ نے کہا کہ اے لوگوں اللہ نے تمہارے اوپر حج کو واجب قرار دیا ہے. ایک شخص نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال 3 دفعہ اس نے یہ جملہ دہرایا. آپ نے کہا اگر میں کہہ دیتا جی ہاں تو پھر یہ چیز واجب ہو جاتی اور تم اس کی استطاعت نہیں رکھتے. تراویح کا معاملہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 3 راتیں آ کر کے مسجد نبوی میں باجماعت پڑھاتے ہیں, لیکن نماز سے حد درجہ محبت کرنے والے صحابہ کا شوق جب آپ نے دیکھا کہ پوری مسجد کھچا کھچ بھر گئی ہے اور خطرہ یہ ہے کہ سب اور آئیں, تو آپ کو یہ ڈر محسوس ہوا کہ کہیں اللہ رب العزت کو یہ عبادت پسند آ جائے اور واجب نہ کر دے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خوف سے آپ نے گھر کے اندر لازم پکڑا, اور بعد میں جب یہ سبب ختم ہو گیا, آپ دنیا سے رخصت ہو گئے, سیدنا ابوبکر صدیق کا زمانہ گزر گیا, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باقاعدہ پھر مسجد میں اس کا اہتمام کرنا شروع کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم امتیوں کے کتنے خیر خواہ تھے کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دیکھنے کی خواہش ظاہر کی اور ہمیں اخوان سے بھائیوں سے تعبیر کیا. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم لوگ ہو, لیکن میرے بھائی اصل وہ ہیں جنہوں نے مجھے نہیں دیکھا ہے. ناظرین کرام, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے کتنے خیر خواہ تھے, ہمیں جہنم سے آزاد کرنے کے لیے کتنے فکر مند تھے کہ آپ کا ایک غلام یہودی آپ کی خدمت کیا کرتا تھا, 2-4 دن جب وہ نہیں آیا تو آپ کو تکلیف ہوئی, اس کی تلاش میں اس کے گھر گئے, دیکھا کہ وہ بیمار ہے اور ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ اب وہ بچنے کی اس کے اندر طاقت نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوچا کہ اس موقع سے کیوں نہ فائدہ اٹھائیں, اور آپ نے اس بچے سے کہا کہ اے بچے تم لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو. بچہ باپ کی طرف دیکھ رہا ہے کہ باپ کی اجازت ہو تو ہم کلمے کا اقرار کریں. باپ نے کہا اتے ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم, اے بچے مجھے کیا دیکھتا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان. وہ بچہ کلمہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوشی سے جھوم اٹھتے ہیں اور کہتے ہیں پاک ہے وہ ذات جس نے میرے ذریعہ اس بچے کو جہنم کی آگ سے بچا لیا. ناظرین کرام, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
ہم امتیوں سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے، بہت زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے تئیں فکر مند رہتے تھے، اور آپ کی یہ فکر مندی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ چاہت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمارے معاملے میں اس قدر توجہ، اس بات کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حد درجہ محبت کریں۔ ناظرین کرام، جب یہ ساری چیزیں ہیں، یہ سارے احسانات ہیں، اور ہم زبان سے اس چیز کا اقرار بھی کرتے ہیں کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں، اور کچھ تو اس کے عشق کا دم بھرتے ہیں جو محبت میں حد سے تجاوز کرنا ہے، تو آئیے دیکھتے ہیں کہ اگر ہم صحیح معنوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں تو اس کی علامتیں بھی ہماری ذات میں، ہماری زندگی میں، ہمارے شب و روز میں ظاہر ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی؟ کیونکہ اللہ رب العزت نے فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم۔ اے نبی، آپ کہہ دیجئے کہ اگر تم لوگ سچے دل سے صحیح معنوں میں اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ ہماری زندگی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی علامتیں پائی جاتی ہیں یا نہیں پائی جاتی ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی پہلی علامت یہ ہے کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب و احترام کریں، آپ کی باتیں سنیں تو وہاں بے ادبی نہ کریں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں میں تحریف نہ کریں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب غلط چیزوں کو منسوب نہ کریں، اگر کوئی چیز آپ کی جانب سے بیان کی جائے تو اس کی تحقیق کر لیں، کہیں ایسا تو نہیں کہ غلط چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب منسوب ہو رہی ہے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق کہ جو شخص میری جانب غلط چیز کو منسوب کرتا ہے تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بناتا ہے۔ اللہ رب العزت نے اپنے نبی کے ادب و احترام سے متعلق فرمایا لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض، کہ اے لوگو، تم اپنی آواز کو نبی کی آواز سے بلند نہ کرو، اور جس طرح سے باہم بلند آواز میں گفتگو کرتے ہو ایسا نہ کرو۔ معلوم یہ ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جہاں بات چل رہی ہو تو جس طرح سے مشرکین مکہ یہ کہا کرتے تھے وَلَغَوْ فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ، اپنی آواز کو بلند کرو تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز، قرآن کی آواز مغلوب ہو جائے، پست ہو جائے، ایسا طریقہ، ایسا رویہ نہیں اختیار کرنا چاہیے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے ادبی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احترام نہ کرنے والی عادت سے ہمیں بچنا چاہیے، بلکہ آپ کے ادب و احترام کا پورا پاسو لحاظ رکھنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی دوسری علامت یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کی شدید تمنا ہونی چاہیے، خواہش ہونی چاہیے، جیسا کہ اس سلسلے میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے تعلق سے آتا ہے کہ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا تھا کہ ابھی ہجرت نہ کرنا، اس سلسلے میں میں آپ کو بتاؤں گا۔ چنانچہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ سے مدینہ کی جانب ہجرت کی اجازت ملی تو دوپہر کے وقت میں، جس وقت کی خاموشی ہوتی تھی، لوگوں کی آمد و رفت کم ہوتی تھی، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر گئے۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اس وقت حضرت ابوبکر کی جو کیفیت تھی وہ انتہائی عجیب تھی، کہتی ہیں فرأیت ابا بکر یبکی وما كنت احسب ان احدا يبكي من الفرح، کہتی ہیں کہ آپ کی خوشی کا یہ عالم تھا کہ میں نے دیکھا کہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوشی سے رو رہے ہیں کہ مجھے آپ کی صحبت نصیب ہوگی، اور میں نہیں گمان کرتی کہ کوئی اس طرح سے خوشی سے روئے گا۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی جب بات ہوئی کہ آپ ہجرت کر چکے ہیں، روزانہ تیز دھوپ ہو جاتی تھی، لوگ مدینہ سے باہر آ کر کے آپ کا انتظار کرتے، اور جب آپ آ گئے تو اپنے گھروں کی چھتوں پر اللہ اکبر کا نعرہ لگاتے۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے اس سے پہلے کبھی بھی لوگوں کو اس قدر خوش نہیں دیکھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی وجہ سے اہل مدینہ جس طرح سے خوش ہوئے، نہ اس سے پہلے اور نہ اس کے بعد کبھی خوش ہوئے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ خواہش ہمارے دلوں میں بھی ہونی چاہیے۔ انشاءاللہ اس تعلق سے مزید باتیں اگلی نشست میں آئیں گی۔
یہیں پر وقت ختم ہو رہا ہے. اب ہمیں اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.